سکین کے امراض کے لیے ایسی خواتین جو پریشان ہیں، سکین کا بہت بہترین نسخہ دھنیا سبز کا پانی نچوڑ لیجئے اور چٹکی بھر ہلدی ڈال لیجئے اور چہرے پر لگائیے۔ جن کو داغ دبے ہوں، پمپلز ہوں، ایکنی ہوں، فریکلز ہوں یعنی چھائیاں ہوں، ان کے لیے تو بہت ہی مفید ہے۔ اس اللہ تعالیٰ کی نعمت سے تین امراض کا، جلدی امراض کا آپ گھر بیٹھے علاج کر سکتی ہیں۔